بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونسلي ونسلم على رسوله الكريم. معزز ناظرین و سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ہوں آپ کا میزبان حافظ مظہر اقبال نعیمی. آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں احکام شریعت اور ہماری زندگی. آج اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم اور اس کی مہربانی سے ہم اذان کے حوالے سے گفتگو کریں گے اور اس کی اہمیت کو سمجھنے کی کوشش کریں گے. حضرات محترم، اذان اسلام کا شعار ہے اور اس کی اہمیت اور عظمت ایک مسلم ہے. مؤذن کا بھی اللہ رب العزت اور اس کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں بہت بڑا مقام ہے. احادیث نبویہ صلی اللہ علیہ وسلم میں اس کی بہت ساری فضیلت بیان کی گئی ہے. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ فرمایا کہ میں دیکھتا ہوں، ایک صحابی سے وہ مخاطب ہیں، کہ میں دیکھتا ہوں کہ تم بکریوں کے ساتھ جنگل میں رہتے ہو، تو جب بھی تم اذان دو تو اس وقت کوشش کیا کرو کہ بلند آواز سے اذان دیا کرو، کیونکہ جنگل میں جتنی چیزیں بھی تمہاری آواز سنیں گی وہ اس پر قیامت کے دن گواہی دیں گی کہ تم نے اللہ کی وحدانیت، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت اور حی علی الصلاح اور حی علی الفلاح کی طرف لوگوں کو بلایا ہے. تو اس لیے مؤذن کا اور آقا علیہ الصلاۃ والسلام کی پھر اس فرمان علی شان کو بھی انہوں نے کوٹ کیا کہ میرے آقا علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں کہ مؤذن کی اذان جو بھی جن و انس ہر چیز جو بھی سنے گی وہ قیامت کے دن مؤذن کے حوالے سے گواہی دیں گی کہ اس نے اللہ رب العزت کے حکم کی طرف، اللہ رب العزت کے دعوت کی احکام کی طرف لوگوں کو بلایا ہے. لہٰذا ہر چیز، یعنی کہ جن و انس، ہر چیز جو ہے وہ اس پر گواہی دیں گے. دوسرے روایت میں حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک روایت ہے کہ جہاں تک مؤذن کی آواز پہنچتی ہے وہاں تک کہ وہ تمام چیزیں جو اس اذان کو سنتی ہیں سب اس کے لیے دعائے مغفرت کرتی ہیں. یعنی جو چیز بھی مؤذن کی اذان کو سنتی ہے وہ مؤذن کے لیے دعا کرتی ہیں. تیسری روایت میں حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ مؤذن کی گردن کو تمام مخلوق سے بلند فرما دیں گے. مطلب یہ کہ اللہ تعالیٰ مؤذن کو قیامت کے دن بہت اونچا مقام عطا فرمائیں گے. چوتھی روایت میں عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص ثواب کی امید رکھتے ہوئے 7 سال تک اذان دے تو اس کے لیے جہنم سے آزادی لکھ دی جاتی ہے. یعنی اتنا بڑا مقام ہے مؤذن کا کہ اس کو یہ گارنٹی مل جاتی ہے جو اذان دینے والا ہو کہ اللہ رب العزت کی بارگاہ سے اسے آزادی کا پروانہ مل جائے گا. اسی طرح ایک اور حدیث میں، ایک روایت میں عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت نقل کرتے ہیں کہ 3 قسم کے لوگ قیامت کے دن مشک کے ٹیلیوں پر ہوں گے، جنہیں دیکھ کر تمام اولین و آخرین رش کریں گے، ہر بندہ ان پر فخر کرے گا، رش کرے گا. ایک ایسا غلام جو اللہ اور اپنے آقا کے حقوق ادا کرتا ہو، یعنی ایک ایسا غلام جو اللہ رب العزت کے اور اپنے مالک کے صحیح معنوں میں حقوق ادا کرتا ہو، ایک وہ. دوسرا وہ امام جس سے اس کے مقتدی راضی ہوں. تیسرے وہ مؤذن جو 5 وقت کی اذان دینے والا ہو. یعنی یہ 3 قسم کے لوگ ہیں جن سے قیامت کے دن اللہ رب العزت کی طرف سے انہیں انعام دیا جائے گا اور وہ مشک کے ٹیلوں پر بیٹھے ہوں گے. ایک اور روایت میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر لوگوں کو معلوم ہو جائے کہ اذان دینے والا اور پہلی صف میں کھڑے ہونے والے کی کتنی فضیلت ہے، پھر وہ اس پر قرہ اندازی کرنے کے بغیر کوئی چارہ نہ پائیں تو وہ اس پر ضرور قرہ اندازی کریں گے. یعنی پہلی صف میں بیٹھنے کا کتنا ثواب ہے
اور اذان دینے کا کتنا ثواب ہے اگر کسی کو پتہ چل جائے تو لوگ آپس میں قرآن اندازی کریں اور وہ قرآن اندازی کے ذریعے نام نکالیں کہ آج میں صف میں بیٹھوں گا پہلی میں، آج دوسرا بندہ بیٹھے گا، تیسرا بیٹھے گا، یا آج میں اذان دوں گا، یعنی لوگ اس پر قرآن اندازی کر کے اپنے نام نکلوائیں۔ کتنی بڑی شان ہے ان لوگوں کی جو اذان دیتے ہیں۔ پھر ایک اور مقام پہ فرمایا، حضرت ابو ہریرہ سے یہ روایت ہے، آپ رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خاص طور پر مؤذن کے لیے دعائے مغفرت فرمائی ہے، یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اذان دینے والے مؤذن کے لیے خصوصی طور پر دعائے مغفرت فرمائی ہے۔ تو حضرات محترم، جس طرح مؤذن کا ایک بلند مقام ہے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک، تو اسی طرح یہ چیز بھی بڑی اہمیت کی حامل ہے کہ مؤذن جو اذان دینے والا ہو وہ بھی صحیح الفاظ ادا کرتے ہوئے اس کے الفاظ کا اور اس کے تلفظ کا خیال رکھے۔ تو میں یہاں چند ایک چیزیں جو ہیں ان کی نشاندہی کرنے لگا ہوں۔ ہمارے مؤذن حضرات، ہمارے بچوں کو بڑی ایک شوق ہے، خواہش ہوتی ہے ان کی کم اذان دیں، لیکن بات یہ ہوتا ہے کہ کاف اور قاف، اس کا فرق ہا، ہا اور خا، یہ تینوں ڈفرینٹ قسم کے لفظ ہیں، مختلف قسم کے الفاظ ہیں، جن کا دوران اذان خیال نہیں رکھا جاتا تو معنی جو ہیں وہ چینج ہو جاتے ہیں۔ نماز پڑھنا ثواب کا کام ہے، لیکن بغیر وضو کے اگر آپ نماز پڑھیں گے تو وہ کفر ہو جاتا ہے۔ اسی طرح اذان دینا، جس طرح کہ میں نے اہمیت بیان کر دی ہے کہ اذان دینے والا مؤذن جو ہے اس کی اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں بہت ہی زیادہ عزت بھی ہے، بہت بڑا مقام بھی ہے، بہت بڑی شان بھی ہے، ان کے نزدیک اس کا بڑا مقام ہے۔ لیکن وہی مؤذن جو ہے اگر اذان غلط دے گا تو پھر کیا ہوگا، الفاظ کی ادائیگی صحیح نہ ہو۔ اب دیکھتے ہیں کچھ لوگ ہیں، میں ابھی اس طرف اشارہ کرنے لگا ہوں جو سننے میں آتا ہے، بعض لوگ ہوتے ہیں وہ اللہ اس طرح کرتے ہیں، ٹھیک ہے، یہ پہلی غلطی ہو جاتی ہے، اللہ نہیں ہم پڑھیں گے، اللہ کا لفظ جو لام ہے اس کو کھڑا کیا جائے گا، اس کے بعد اشہد اللہ الہ لوگ پڑھتے ہیں، اشہد اللہ الہ ہا پڑھ دیتے ہیں وہاں پر، یہ جو کہ بہت بڑی غلطی ہے بھی، ٹھیک ہے۔ پھر اش کی جگہ اشہد اللہ الہ بعض لوگ پڑھتے ہیں، پھر اشہد ان محمد ہا کو مہا محمد الرسول ہا پڑھ دیتے ہیں، یہ بھی غلطی ہے، یہ ہا ہے، یعنی کہ یہ الفاظ کی جو درستگی ہے، تلفظ کی درستگی بہت ہی ضروری ہے، اگر یہ آپ غلطیاں کریں گے تو اس میں بجائے ثواب کے گناہ ہوگا۔ تو میں ان چیزوں کی نشان گردئی کرتے ہوئے، پھر حی علی الصلاۃ، بعض لوگ جو ہوتے ہیں وہ حی علی الصلاۃ حی علی الصلاۃ پڑھتے ہیں، یہ بھی غلطی ہے، ہا ہے، بغیر نقطے والا ہا ہے۔ پھر حی علی الصلاۃ بھی پڑھتے ہیں بعض لوگ، حی یا کو لمبا کر دیتے ہیں، جو کہ بہت بڑی غلطی ہے، یہ بھی حی، اس پہ دیر لگائیں، اس کو لمبا نہ کریں، حی علی الصلاۃ، یا پھر حی علی الصلاۃ پڑھ دیتے ہیں، جو یہ بھی غلطی ہے، اس میں عین، پھر علی الصلاۃ پڑھتے ہیں، یہ بھی غلطی ہے، یعنی کہ حی عین حی علی الصلاۃ، علی الصلاۃ پڑھیں گے تو یہ بھی غلطی ہے، بعض لوگ عین چھوڑ جاتے ہیں، حی علی الصلاۃ کی جگہ حی علی الصلاۃ پڑھ دیتے ہیں، یہ بھی غلطی ہے، اس کو درست کریں، یہ جو میں نشاندہی کر رہی ہوں۔ اسی طرح حی علی الفلاح کو حی علی الفلاح کرتے ہیں، نہیں حی حی، ادھر دیر لگانی ہے، اس کو ڈبل پڑھنا ہے، لیکن اس کو لمبا نہیں کرنا ہے، دیر لگانی ہے پر۔ تو پھر اسی طرح آگے جاتے ہوئے لا الہ الا اللہ کے، پھر اشہد ان عین پڑھتے ہیں، اشہد ان محمد الرسول اللہ، اشہد ان محمد الرسول اللہ، یہ چیزیں ہیں، یہ آگے جا کے میں اسی کلاس میں، اسی ویڈیو میں بچوں کو ایک مشق کرانے لگا ہوں، اس میں تھوڑی سی میں نے کوشش کی ہے۔ دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں صحیح معنوں میں اذان دینے کی وہ الفاظ اور تلفظ کی ادائیگی درست طریقے سے جو ہے وہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
اللہ کا نام جو اس کو لمبا کرنا ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله اشهد ان محمد رسول الله اشهد ان نہیں پڑھیں گے ٹھیک ہے اشهد ان محمد رسول الله اشهد ان محمد رسول الله محمدا نہیں پڑھیں گے محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ اشهد ان محمد رسول اللہ اشهد ان محمد رسول اللہ رسول اللہ نہیں پڑھیں گے رسول اللہ ٹھیک ہے اور ہا جو ہے یہ ہا نہیں ہے یہ بغیر نقطے کے خا ہے ٹھیک ہے اگر ہا پڑھیں گے محمد رسول اللہ پڑھیں گے تو یہ غلطی ہو جائے گی اشہد ان محمد رسول اللہ اشہد ان زور سے پڑھیں تھوڑا زور سے رسول اللہ حی علی الصلاة حی علی الصلاة اب یا حی علی الصلاة نہیں پڑھیں گے ٹھیک ہے حی علی الصلاة حی علی الصلاة بعض لوگ ہوتے ہیں وہ پڑھتے ہیں حی علی الصلاة یہاں سے عین جو ہے یہ خارج ہو گئی ہے ختم ہو گئی ہے اس کو اور عین کو حمزہ بھی نہیں پڑھنا علی الصلاة نہیں پڑھنا علی الصلاة نہیں پڑھنا ٹھیک ہے حی علی الصلاة حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على الفلاح حي على الفلاح الله ہونا چاہیے لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ اس میں سے جو ہے اشہادو ہا جو ہے وہ اشہادو نہیں اس کو پڑھیں گے ٹھیک ہے اس طرح حیا علی الصلاة نہیں پڑھیں گے حیا علی الصلاة عین ہے اس کو کلیئر کرنا ہے بعض لوگ عین نہیں کلیئر کرتے بعض جو ہے وہ الصلاة پڑھ دیتے ٹھیک ہے حیا علی الصلاة یہ تین چار جو ہے چیزیں ان کو آپ لوگوں نے ذہن میں رکھنا ٹھیک ہے پھر ایک دفعہ پڑھ لیتے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ کا نام لمبا کریے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد كها اس کو واضح کریں أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد
کو عین نہیں پڑھنا، عین نہیں ہے، یہ ان ہے، اشہاد ان محمد رسول اللہ، اشہاد ان محمد رسول اللہ. یہاں پہ ہا اور ہا دو مختلف چیزیں آ رہی ہیں، اشہاد ان، اشہا اشہاد ان محمد رسول الله، اشهد ان محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على السلام، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله اكبر، الله اكبر، الله أكبر، الله أكبر، هو أكبر، هو أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.